لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ علیہ السلام پر، آپ علیہ السلام کی آل پر۔ پیارے ویزر، پیارے بہن بھائی، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے، آباد ہوں گے۔ پیارے ویزر، پیارے بہن بھائی، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں برکتیں عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں خوشحالیاں عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ کے لیے خوش رکھے۔ پیارے ویزر، پیارے بہن بھائی، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے درود شریف تو پڑھا ہوگا، اگر نہیں پڑھا تو دوبارہ پڑھ لیں۔ لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ علیہ السلام پر، آپ علیہ السلام کی آل پر۔ پیارے ویزر، پیارے بہن بھائی، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے، نیو سبز منڈی، ڈیرہ اسماعیل خان، میں آپ کا دوست محمد ساجد خان ولاگز روزانہ کی بنیاد پہ آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں۔ آج ایک بار پھر نیو سبز منڈی، ڈیرہ اسماعیل خان، میں آپ کو ٹرانسمیشن دکھا رہا ہوں۔ نیو سبز منڈی، ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر آج ایک بار پھر بارش ہوئی ہے، کافی تیز بارش ہوئی ہے، کافی زیادہ بارش ہوئی ہے۔ نیو سبز منڈی، ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر بارش کے بعد کافی زیادہ پانی جمع ہے، اور کافی ایک دو دن پہلے بارش ہوئی تھی، اس وجہ سے منڈی کا نظام سارا خراب ہے۔ اسی وجہ سے نیو سبز منڈی، ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر بارش کی وجہ سے، نظام خراب ہونے کی وجہ سے، جیسا کہ آپ معلوم ہے، نیو سبز منڈی، ڈیرہ اسماعیل خان کی مارکیٹ پہلے بھی کمزور رہی ہے، اور جیسے ہی بارش ہوتی ہے اس سے زیادہ کمزور اور متاثر ہوتی ہے۔ نیو سبز منڈی، ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر آج تقریباً گوبھی کا گھٹو متاثر، منڈی کی وجہ سے 200 روپے گھٹو نیو سبز منڈی، ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر، ڈیرہ غازی خان کا گھٹو 200 روپے، بیگن 150 روپے گھٹو، اور اسی طرح عربی جس کو کہا جاتا ہے کچالو، یہ تقریباً آج 550 روپے کا شاپر بکا ہے 5 کلو۔ مارکیٹ ریٹ اس کا 700 روپے تھا، اور مارکیٹ ڈاؤن ہونے کی وجہ سے تقریباً اس کا ریٹ آج نیچے ہو چکا ہے۔ نیو سبز منڈی، ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر بھنڈی کی مارکیٹ 100 روپے شاپر ہے۔ آپ تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، لائک نہیں کیا، تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور ریکویسٹ ہے کہ اگر درود شریف نہیں پڑھا تو درود شریف پڑھ لیں۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، پھر ملیں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔